السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بستر پر 6 دعائیں ضرور پڑھ لیں. جو مسلمان یہ دعائیں بستر پر پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائے گا اور رات کو ثواب ملے گا اور اللہ تعالیٰ کی رضا ملے گی. دعا یہ ہیں. دعا نمبر 1 یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ پڑھیں. نمبر 2 اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک 1 مرتبہ پڑھیں. نمبر 3 یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک 3 مرتبہ پڑھیں. نمبر 4 استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا 7 مرتبہ پڑھیں. نمبر 5 حسبنا اللہ ونعم الوکیل 3 مرتبہ پڑھیں. نمبر 6 لا الہ الا هو الحلیم الكریم 3 مرتبہ پڑھیں. اگر کوئی شخص یہ 6 دعائیں پڑھ لے اللہ تعالیٰ اس کو پرسکون نیند عطا فرمائے گا اور اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سونے سے پہلے ان دعاؤں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جو مسلمان بھائی اور بہن دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے وہ سبھی لوگ میرے ساتھ دہرائیں. میں آپ کو کچھ دفعہ دہرا کر دکھا. دعا نمبر 1 یا ارحم الراحمین یہ دعا 3 مرتبہ پڑھیں. نمبر 2 اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک یہ دعا 1 مرتبہ پڑھیں. نمبر 3 یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یہ دعا 3 مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر 4 استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا یہ دعا 7 مرتبہ پڑھیں. نمبر 5 حسبنا اللہ اللہ ونیم الوکیل یہ دعا 3 مرتبہ پڑھیں. نمبر 6 لا الہ الا هو الحلیم الكریم یہ دعا 3 مرتبہ پڑھیں. اللہ تعالی ہم سب کو سونے سے پہلے ان دعا کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. مزید اسی طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے اگر آپ نے ابھی تک چینل زما ملک کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ. شکریہ.